टी-सिटी न्यूज़ पहुंचाएगा आप तक हर खबर। पाकिस्तान क्रिश्चियन काउंसिल जनरल सेक्रेटरी साहब, तमाम इज़्ज़त वक़ार पादरी साहबान, तमाम सियासी और समाजी सोच रखने वाले मेरे मसीह बहन भाइयों को मेरा सलाम। सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद देता हूँ आप सबको कि आप लोगों ने एक अच्छा कौंसल बनाई है, और इस कौंसल का मकसद उसके नाम से बिल्कुल यही ज़ाहिर होता है कि वो अपनी क्रिश्चियन कम्युनिटी के इश्यूज़ को, प्रॉब्लम्स को, और कि आप किस तरीके से उसको हल कर सकते हैं और किस तरीके से हम आगे बढ़ सकते हैं। क्योंकि मेरा ताल्लुक़ जुडिशरी से है और मेरी भी तरबियत किसी ने की थी जो आज मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। जब पेशावर चर्च अटैक हुआ तो हम प्रेस क्लब में मुजाहरा कर रहे थे, तो मेरे एक सीनियर वकील की गाड़ी रुकी, उसने मुझे बुलाया, उसने कहा वाई आर यू स्टैंडिंग हियर, तुम यहाँ क्यों बैठे खड़े हो? मैंने कहा सर वो हमारा चर्च का ऐसा इशू हो गया, हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं। उसने कहा आर यू एडवोकेट, तुम वकील हो? मैंने कहा जी जी। उसने कहा कि तुम्हें फिर कोर्ट जाना चाहिए, तुम यहाँ क्यों खड़े, आप मिसफील्डिंग कर रहे हो। उसने कहा कि आप मुझे फॉलो करें, मैंने कहा नहीं सर। उसने मुझे कहा जी आप CP फाइल करें सुप्रीम कोर्ट में। मैंने कहा सर मैं इनरोल नहीं हूँ सुप्रीम कोर्ट में। उसने कहा ये कोई मैटर नहीं करता, आप सुप्रीम कोर्ट में CP फाइल करें। पाकिस्तान क्रिश्चियन काउंसिल बनाने का जो मकसद है वो ये है कि हम अपने नौजवानों को एक प्लेटफॉर्म पे लाकर मुस्तकबिल के लिए तैयार करें, ताकि वो अपनी तालीमी जो मैदान है उसमें आगे बढ़ें, मजहबी तौर पर भी मजबूत हों और समाजी तौर पर भी मजबूत हों, और मुआशरती तौर पर भी एक दूसरे के साथ मिल बैठकर काम करने का जज्बा रखें। क्योंकि ये बग़ैर किसी मसलक के, कोई किसी भी डिनोमिनेशन से ताल्लुक़ रखता है ना, वो पाकिस्तान क्रिश्चियन काउंसिल का हिस्सा बन सकता है। और बहैसियत पाकिस्तानी हमें बिल्कुल वननेस के साथ अपने इस मुल्क पाकिस्तान के लिए काम करना है। देखिए बात ये कि पाकिस्तान क्रिश्चियन काउंसिल बनाने का मकसद तो बड़ा वाज़ेह है कि हर मिनॉरिटी जो कि फाल से फाल होती जा रही है, तो भाई ये क्रिश्चियन मिनॉरिटी है जो पीछे से पीछे जा रही है। तो काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं कि जो आप भी कहेंगे कि कुछ चीज़ें हैं जो पंजाब में ज़्यादा की जाती है, कराची में नहीं, सिंध में नहीं होती। तो हम ये चाह रहे हैं कि इक्वली हर जगह पे ना क्रिश्चियन अपना किरदार जैसे पाकिस्तान में पहले भी करा, और अब जो एक गैप आ गया खिदमात का, सरकारी पोस्टों पे आगे पीछे जो भी है, उस खिदमात को पूरी की जाए। जहाँ क्रिश्चियन अब नज़र नहीं आते उनको वहाँ नज़र आना चाहिए। अल्लाह ना करे ऐसा कुछ भी नहीं है। जो आईने पाकिस्तान है हम उसको तस्लीम करते हैं और उसका एहतराम करते हैं, उसमें कोई वोट का दूसरी राय नहीं है। सर नौजवान नस्ल को क्या पैगाम देना चाहते हैं? नौजवान को नस्ल को मैंने अभी भी कहा कि हमें सिर्फ़ और सिर्फ एजुकेशन पर तवज्जो देनी चाहिए, और एजुकेशन और इकॉनमी पे, तो फिर पाकिस्तान भी अच्छा होगा और हम भी अच्छे होंगे। जी, मसीह में तमाम देखने और सुनने वालों को मेरा सलाम पहुँचे। मेरा नाम आसिफ बास्टियन है और मैं पाकिस्तान क्रिश्चियन काउंसिल का जनरल सेक्रेटरी हूँ। मैं आज बहुत खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ कि आज हमारा जनरल बॉडी मीटिंग इजलास हुआ है, जिसमें बहुत सारे मामलात को डिस्कस किया गया। मैं बताना चाहूँगा कि पाकिस्तान क्रिश्चियन काउंसिल जो 2016 से क़याम पज़ीर है, ये ख़ास तौर पर मसीहियों के तमाम तर उन मसाइल को
ان تمام تر باتوں کو جن پہ وہ ان کے ساتھ کچھ ڈسکرمنیشن ہو رہی ہے یا ان کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں یا ان کے ساتھ کسی بھی قسم کی ان کو ہیلپ چاہیے تو ان کو اکوموڈیٹ کرتی ہے، ان کی مدد کے فراہم کے لیے ہر وقت تیار رہتی ہے۔ میں بتانا چاہوں گا کہ گزشتہ 6 مہینے میں ہم نے 3 بچیوں کا پرائیویٹ اسکول میں ایڈمیشن کروایا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنی کمیونٹی کے لیے جتنی بھی جد و جہد کی ہے اس کی تمام تر رپورٹس جو ہیں وہ ہمارے پاس اس وقت موجود ہیں۔ میں آپ سب کے توسط سے یہ چاہوں گا کہ آپ پاکستان کرسچن کونسل کے لیے دعاگو ہوں، اس کے لیے برکت چاہیں کہ ہم بالخصوص مسیحیوں کے لیے جو اس وقت یہاں پہ ہم جد و جہد کر رہے ہیں ان کے لیے آگے بڑھیں، اور پاکستان کرسچن کونسل اپنے ہر ایک مسیحی کے ساتھ پورے عزم کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ ہاں، الیکشن میں ایک بڑا رول ضرور پلے کرے گی، بیکاز ہمارے جو مسیحیوں کے ووٹس ہیں، اتنے ووٹ ہیں، جیسے کراچی میں دیکھیں عیسیٰ نگری ہے، اعظم بستی ہے، محمود آباد ہے، یہاں پر ہماری جنرل جو سیٹیں ہوتی ہیں، جو ہمارے جنرل نامینیشنز ہوتی ہیں ڈفرینٹ پارٹیز کے، تو ان کی جیت اور ہار میں کرسچنز کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ تو پاکستان کرسچن کونسل ضرور اس پر کام کرے گی اور اپنے ان ممبران کو پروموٹ بھی کرے گی، ان لوگوں کو پروموٹ کرے گی اپنے مسیحی قوم کے ذریعے جو مسیحی قوم کا درد جانتے ہوئے ان کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ کرسچن کونسل کا وائس چیئرمین ہوں۔ اس پورے پلیٹ فارم کو کریٹ کرنے کا موٹیو جو، اس پلیٹ فارم کو ایکٹیو کرنے کا موٹیو جو اس وقت ہمارے دماغ میں تھا، وہ آپ کو پتہ ہے اس وقت مسیحوں کے لیے کوئی بھی ایسی کونسل یا کوئی بھی ایسا ہی پلیٹ فارم نہیں ہے جہاں پہ ہم مسیحوں کے لیے آواز اٹھا سکیں۔ ہمیں کہیں نہ کہیں بھٹکنا پڑتا ہے، تو کیوں نہ اور مذاہب کی طرح ہم ہیں اقلیت پاکستان میں، لیکن مسیحی پلیٹ فارم ہم ایسا تشکیل دیا جائے جہاں پر جو گراس روٹ کے لوگ ہیں ان کی بات کی جائے، ان کے لیے مسائل جو اس وقت ایجوکیشن ہے، ہیلتھ ہے، جابس ہیں، خاص طور پہ سندھ کے اندر جو کراچی کے ڈومیسائل کے ایشوز ہیں، وہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم سرکاری جابوں سے محروم ہیں، اور اگر ہمیں جاب دی بھی جاتی ہے تو اس وقت وہ سیوریج کی طرف بھیجا جاتا ہے، میونسپل کی طرف۔ تو کیا جو ہمارے جو اسکولز ہیں جنہوں نے آرمی چیف بنائے، پریزیڈنٹ بنائے، پرائم منسٹر بنائے، کیا وہ آج نہیں بن سکتے؟ تو آج ہم جو سارے اکٹھے ہیں اس پاکستان کرسچن کونسل کے پلیٹ فارم پہ، اس کی وجہ یہ ہے کہ آج بھی مسیحوں میں وہی جذبہ ہے، وہی ایجوکیشن ہے، ان کے پاس بھی انجینئرز ہیں، ان کے پاس بھی ڈاکٹرز ہیں، لیکن آج یہ مواقع کیوں نہیں دیے جا رہے ہیں؟ ہمارے کو ایجوکیشن سے کیوں دور کیا جا رہا ہے؟ جو کوٹہ ہے سندھ کے اندر اس وقت یا پورے پاکستان میں، اس کوٹے میں بھی کیوں ہمیں اقلیت سے اقلیت کر دیا چلا جاتا ہے؟ میجورٹی ہمارے کو اقلیت سے اقلیت نیچے دبائے چلی جا رہی ہے۔ اس وقت ہمارا جو موٹف ہے، چاہے وہ ہمارے ادارے ہوں، اس میں ہمارے اپنے مسیحی ادارے کیوں نہ ہوں یا سرکاری ادارے کیوں نہ ہوں، اس میں ہمارے کو ہماری گنتی دی جائے، ہمارے کو ہماری جابس دی جائے اور ہمیں گنا جائے، ہمارے جو جبری مذہب تبدیلی ہے اس کے اوپر روک تھام کی جائے۔ آرمی اور پاکستان فوج کے ساتھ ہم ہمیشہ کھڑے رہیں شانہ بشانہ۔ ہماری سب سے زیادہ قربانیاں ہوتی ہیں، کوئی بھی انڈیا یا کسی بھی تنظیم کی طرف سے، چاہے وہ طالبان ہو، اگر وہ کھڑے ہوتے سب سے پہلے مسیح برادری پیش ہوتی ہے۔ ہمارے کو وہ ہمارا حق دیا جائے ہر طریقے سے۔ میں آپ کا شکریہ کروں گا، اور پاکستان زندہ باد، پاکستان کرسچن کونسل کو ہمیشہ ہم وجود میں رکھیں گے اور اس پلیٹ فارم سے ہم آگے بڑھتے رہیں گے۔